अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, सियासी जमात कलअदम, सियासी लीडरों पर आर्टिकल 6 और नो डायलॉग की पॉलिसी जोर पकड़ती नजर आ रही है। टकराव की सियासत उरूज पर है। अदालती फैसले हवा में मौलिक होते दिखाई देते हैं। सियासी जमातों को दीवार के साथ लगाए जाने और सियासी रहनुमाओं को दार पर चढ़ाए जाने वाले कानून लागू करने की बातें की जाने लगी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तों के फैसले को लेकर हुकूमत डट गई है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने कहा है कि जिस शख्स को वापस लाना चाह रहे हैं वो कौम का मुजरिम है, हम ये ख्वाहिश पूरी नहीं होने देंगे। इस शख्स को फेवर करने आज कौम का मुजरिम है, आप देखिए उसको लाने के लिए आइन को रीराइट कर रहे हैं। और अगर एक हुकूमत आ गई है जो मुल्क को बुहरान से निकाल रही है, अवाम की तकालीफ दूर करने के लिए दिन रात मेहनत कर रही है, तो मैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस से ये अर्ज करना चाहती हूँ कि चलने दो। 76 बरस हो गए। पहले अवाम की ख्वाहिश होती थी कि जमहूरी हुकूमतें 5 साल पूरे करें। अल्लाह अल्लाह करके जमहूरियत आइनी मुद्दत पूरी करने लगी, तो अब दुआ करते हैं कि वज़ीर आज़म भी 5 साल पूरे करें। मगर इस ख्वाहिश के पूरे होने से पहले ही फिर से जमहूरी हुकूमत की मुद्दत पूरी होने की दुआएं की जाने लगी, क्योंकि पहले आलमी इदारे मौजूदा जमहूरी हुकूमत के जल्द खात्मे और टेक्नोक्रेट सेटअप के आने का बता रहे थे। मगर अब तो हुकूमत के अपने वजीर ये मसला सुना रहे हैं कि आइनी ब्रेकडाउन हो सकता है। ये ब्रेकडाउन सिर्फ हुकूमती मामलात की हद तक नहीं, बल्कि यहाँ आवाम को रिलीफ देने के लिए हुकूमत ब्रेकडाउन का शिकार है। जमहूरी सियासी जमातों के साथ डायलॉग करने वाली कुव्वतें ब्रेकडाउन का शिकार हैं। महंगाई कम करने वाला सिस्टम ब्रेकडाउन का शिकार है। आइनी फैसलों पर अमल दरामद करने के हवाले से ब्रेकडाउन है। मईशत को बहाल करने वाले पॉलिसी साज ब्रेकडाउन पर हैं। निजकारी हो, मौशी इस्लाहात हों या फिर मौशी दिवालियापन पर काबू पाना हो, रियासती मशीनरी ब्रेकडाउन का शिकार नज़र आती है। हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करने के हवाले से ब्रेकडाउन का शिकार नज़र आती है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मखसूस सीट्स मिलने या ना मिलने की कशमकश में उलझी और अपना मैंडेट वापस लेने के मामले पर ब्रेकडाउन का शिकार नज़र आती है। आज अदलिया से लेकर मईशत तक, सियासत से लेकर रियासत तक, जमहूर से लेकर हुक्मरान तबके तक, हर मामले में किसी न किसी हद तक ब्रेकडाउन ही दिखाई देता है। 50 की दहाई से लेकर आज तक जमहूरी और गैर जमहूरी ताकतें आर्टिकल 6 लगाने और सियासी जमातों को कलअदम करने के हुक्म सादिर करती आई हैं। यहाँ सियासी लीडरों और आमिरों को सजाए मौत भी सुनाई जाती रही है। मुल्क में आने वाली सभी हुकूमतें अपने मुखालिफिन को जेल की सलाखों के पीछे रखती रही हैं। मगर सवाल ये है कि इस सियासी टकराव, सियासी मुखालिफिन को इंतकाम का निशाना बनाने, डायलॉग ना करके हमारे मुल्क ने कितनी तरक्की कर ली। आज जीडीपी कहाँ खड़ी है, पर कैपिटा इनकम कितनी है, पेट्रोल बिजली गैस की कीमतें कहाँ पहुँच चुकी हैं, मुल्क में बेरोज़गारी की शरह कितनी है, इस तरफ कोई ध्यान नहीं देता। और इससे भी ज़्यादा अफसोसनाक सिचुएशन ये है कि इन सारे मसाइल का जो पता होना चाहिए हुक्मरानों को, उसके बावजूद भी सियासी अदम इस्तेहकाम पर, उसको काबू पाने पर कोई भी काम नहीं करता। सियासी जमातें टकराव का शिकार हैं और अखाड़े में उतर आई हैं और एक दूसरे को सबक सिखाने के चक्कर में अवाम और रियासत की बलि चढ़ाने का फैसला करने लग गई हैं। सवाल ये है कि मुल्क और अवाम की खातिर सियासी जमातों और रियासती इदारों को एक पेज पर आना होगा, लेकिन ये लेकर कौन आएगा, इस पर डिस्कशन का आगाज़ करेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है सीनियर कानूनदान बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब ने। बहुत शुक्रिया एतजाज़ साहब, आपने ज्वाइन किया। मुझे बताएं कि ये जो एडहॉक जजेस वाला मामला है, ये काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो गया है, आप इसको कैसे देख रहे हैं? नहीं, कॉम्प्लेक्स तो हो गया है। उसकी वजह एक बुनियादी 2-3 वजूहत है। एक वजह तो ये है कि कभी भी मेरे ख्याल में अदालत की तारीख में 4 एडहॉक जजेस के लिए बैक वक्त कोई रिक्वेजिशन या कोई हुक्मनामा किसी चीफ जस्टिस ने या सिफारिश नहीं की, 4 की बैक। इसलिए इससे लोगों को महसूस यही हुआ था कि ये अपनी मेजॉरिटी बनाना चाह रहे हैं चीफ जस्टिस साहब, और उसमें काफ़ी लगता था कि ये 8-5 की डिवाइड को खत्म करना चाह रहे हैं, और उसकी और कोई वजह हो भी नहीं सकती। एकदम 4
एड हॉक जजेस आप लगा लो, तो ये तो यही उसमें पीछे इरादा तो यही हो। लेकिन वो 3 बीच में से ज़्यादातर इस वजह से कि बाहर एसोसिएशन ने बड़ा मनफी रद्द अमल दिया, और वो उस रद्द अमल की वजह से जिसने महसूस किया कि ये तो बात नहीं बनेगी, और अदालत में भी कोई अक्कर था वकील खड़ा हो गया और उसने कहा कि मैं आपको एंड नहीं मानता, तो एक सूरत ऐसी हो जाए कि वो उनके लिए बड़ी एम्बैरेसमेंट की। बहरहाल सरदार तारिक मसूद साहब ने ये मत की है, वो आ गए अकेले ही चारों में से। पर ये बात है, एक दूसरी बात ये है कि सरदार तारिक मसूद साहब तो चीफ जस्टिस साहब के बहुत करीब थे। जब मलताब बंदियाल साहब चीफ जस्टिस थे, तो सरदार तारिक मसूद साहब और आज़ाराई जो होती रही जजेस के दरमियान, कादी फैज ईसा साहब का साथ दिया, और उनके साथ उनके ये मंशा के मुताबिक वो बेंचेस से भी उठते गए, और उनका वोट जो है हर वक्त कादी साहब के साथ भी। कादी साहब को ये करो कि उनपे बात भी होगा। अच्छा, मैं चाहूँगी मैं साहब आपसे एक और भी मसले पे रहनुमाई लें, क्योंकि ज़ाहिर है कि आपने सियासत में भी काफ़ी रसा निकाला है, स्टिल यू पॉलिटिशियन। मुझे बताएं कि ये जो हमारी पॉलिटिक्स में अभी हो रहा है कि इंस्टीट्यूट्स भी हैं और फिर सियासी जमातें भी इन्वॉल्व हैं, और फिर ऐसे में मेल्ट डाउन की खबर हुकूमती वज़ीर के मुँह से सुनना, आपको लग रहा है कि दी नेक्स्ट 2-3 months आर गोइंग टू बी वेरी रिस्की एंड डेंजरस फॉर द गवर्नमेंट? गवर्नमेंट तो खुद खेल रही है आपके साथ। गवर्नमेंट की सबसे बड़ी परेशानी मैं आपको बता दूं, उन अफराद की जो पंजाब से नून के टिकट पे मुंतखब हो गया है, उनको तो बहुत बड़ी सख्त परेशानी, और वो परेशानी उस दिन जाहिर हो गई थी। उसकी वजह जिस दिन नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ और मरियम और ख्वाजा आसिफ और दीगर 50-60 लोगों के, इनके उम्मीदवारों के, अब MNAs के, MPAs के फॉर्म 45 अपलोड कर दिए गए थे। इलेक्शन कमीशन ने अपने ही ऑफिशियल वेबसाइट, वो जो फॉर्म 45 है वो तो इनके खिलाफ एकदम मुकदमा था। मैं आपको बताऊं, ये अगर आप जजेस पे जो अटैक किया है बड़ा मरियम ने, वो इसी वजह से कि वो चाहते हैं किसी तरह भी फॉर्म 45 वो अफशा ना किया जाए। फॉर्म 45 इस तरह है जिस तरह इनके जहन में लाशें दफन में वो ना निकाली बरामद। फॉर्म 45 वो फॉर्म है जिसमें पहले वो असली हालत में जब थी तो जाहिर होता है, ये जाहिर होता है मियाँ साहब की और इन बाकी फॉर्म जो मुस्लिम लीग नवाज की, अताउल्लाह तारड़ की भी है, मरियम नवाज, मरियम तो बिल्कुल मैं पहले भी है, पर वो ऑन चौधरी मिसाल, ये यहाँ जो 3 MNAs थे हैं इस्लामाबाद, इनको जब जज साहब ने कहा कि भाई फॉर्म 45 आपके पास नहीं है, पेश भी हुए, उन्होंने कहा है, उन्होंने कहा पेश करो, ये क्या कि जी हम लेके आएंगे फॉर्म, और भाग के सीधे गए कि इलेक्शन कमीशन के हमारा केस ट्रांसफर करो। लेकिन लेट्स जस्ट इमेजिन दिस कि अगर ये होता भी है तो साहब फॉर्म 45 वाला मामला रिजॉल्व की तरफ जाता है, तो इलेक्शन के नताइज मनसूखी पर आपको लगता है कि गवर्नमेंट इसे पुश बैक नहीं करेगी? वो ज़रूर करेगी। ख्वाजा आसिफ साहब ने ये बयान दिया कि हम कोशिश करेंगे, अतल इम्कान नहीं, अतल इम्कान तो कोशिश करेंगे, पर अगर फॉर्म 45 निकल आए, अगर फॉर्म 45 को इन्होंने 1 साल के लिए ना निकलने दिया, 12 महीने के लिए ऑन दी डेट ऑफ नोटिफिकेशन, जिसमें अब 6 महीने है, तो फिर ये वो उनको तल्फ कर दिया जाएगा। कानून जो इन्होंने बनाया
आशरी की गवर्नमेंट, उसमें ये लिया अब है, पहले 5 साल के लिए रिजर्व करना होता था, अब सिर्फ 1 साल के लिए लाजिम है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन जब तक अदालत यानी ट्राइब्यूनल कोई ना फैसला वो फॉर्म 45 डिस्ट्रॉय हो जाए। और फॉर्म 45 में इतनी कटिंग, इतनी फोर्जरी की गई है कि आपने देखा होगा मियां साहब का फॉर्म जो है उसमें अजब अजब किस्म की वारदातें की गई हैं। जहाँ मिसाल के तौर पर 16 वोट थे उनको 816 बना दिए, यहाँ 3 था वहाँ 8, 33 का 38 था। इस किस्म की बात, और यही वारदात हुई यास्मीन की फॉर्म या डॉक्टर यास्मीन के फॉर्म 45 में, क्योंकि और ये बड़ा कलीदी दस्तावेज है, कलीदी दस्तावेज। लेकिन स्टिल आई हैव अ क्वेश्चन नजरा साहब, ये बिल्कुल बात आपकी बिल्कुल बजा ठीक है, लेकिन पॉइंट ये है कि ये मनसूख होंगे भी कि नहीं होंगे, क्योंकि अभी तक तो चीज़ें चल रही हैं और हो सकता है कि ये हुकूमत के लिए कोई बेहतर साबित हो जाए। ये जो भी कर लें, अगर ये फॉर्म 45 निकला कोई अदालत क्या पेश करो, उनको पेश करना पड़ जाता है। फॉर्म 45 वो फॉर्म है जिसमें एक ऊपर लाइन जो है वो उसमें कैंडिडेट सब उम्मीदवारों के नाम, और इस तरह जो वर्टिकल है उसमें सारे पोलिंग स्टेशन के नंबर है। हर पोलिंग स्टेशन 15 में इम्तियाज अली को कितने वोट मिले वो उसके खाने में लिखे, बिल्कुल उस खाने में उनको ही वो 1200 या 1500 खानों में या 2000 खानों में एक एक करके सब पोलिंग स्टेशन हर कैंडिडेट के वोट लिखे जाते हैं और उनका टोटल किया जाता है। वो टोटल असल में रिजल्ट है, असल रिजल्ट है इलेक्शन। लेकिन फॉर्म 45 का जो टोटल है वो एक परत पे जिसको फॉर्म 47 कहते हैं उसमें डाल दिया जाता है, सिर्फ टोटल। हाँ ज़ाहिर ये कॉन्सेप्ट तो ज़ाहिर है कि मौजूद है और इसी की बिना पे तो ये अभी तक कंफ्यूजन जो है वो बहुत ज़्यादा है। लेकिन वन मोर थिंग एतजाज़ साहब, ये जो टेक्निकल सेटअप के आने की बातें, प्रिवेल करने की बातें हो रही हैं, डू यू थिंक कि ये हो सकता है? इज देयर एनी चांस? ये मेरा नहीं ख्याल, इसमें मैं आपको बताऊं बड़ी गलत मशवरे दे रही है नून लीग की टीम, गलत कानूनी मसले। अच्छा, मशवरे दिए जा रहे, गलत मशवरे आप देखें आप 18वीं तरमीम में क्या हो और 18वीं तरमीम के बाद क्या हो, तो तारीख आप याद रखें। 18वीं तरमीम में पार्लियामेंट ये सिर्फ आर्टिकल 6 जो कॉन्स्टिट्यूशन का है उसने तरमीम करके ये भी कह दिया है कि ये फर्ज वागियाना ना करने का, सिर्फ फर्ज ये किसी एक इदारे में नहीं है, बल्कि अगर कोई जज भी इसको एंडोर्स करेगा, इसकी तौसीक करेगा, इसको लेजिटिमाइज करेगा, वो भी आर्टिकल। और जजेस के फैसले पे की मरहून होती है कोई भी अस्करी हुकूमत। जिस तरह अयूब खान, हमारी तारीख देखें, आज की बात नहीं करता, अयूब खान ने मार्शल लॉ लगाया, जब तक उसको सुप्रीम कोर्ट ने 200 के केस लेजिटिमाइज नहीं किया वो हुकूमत का बेवजन रही। और ज़ियाउल हक ने मार्शल लॉ लगाया और वो उसकी ये ख्वाहिश रही कि सुप्रीम कोर्ट एक दफा मुझे मेरे इस इक़दाम को जायज़ करार दे, फिर दुनिया में मैं जाना चाहूँ। और फिर वो बेगम नुसरत भुट्टो के केस फैसले का इंतजार करना पड़ा जब सुप्रीम कोर्ट ने, यानी मेरे ये समझें कि अगर तो ये सेटअप होता है तो प्रिवेल इसलिए नहीं हो सकेगा या लग इसलिए नहीं सकेगा क्योंकि सुप्रीम कोर्ट इसमें आड़े आ जाएगी। लेकिन ये जो आर्टिकल 6 लगने की बातें हो रही हैं, इसमें भी आपको लगता है कि जुडिशरी सामने आ जाएगी? मैं आपको बताऊं आर्टिकल 6 किस बात पे लगेगा? कासिम सूरी की या बिल्कुल इमरान खान या डॉक्टर आरिफ अलवी पे ये लगेगा कि उन्होंने गलत तौर पे तहलील किया, तहलील करने की कोशिश की असेंबली को। ये बात नवाज शरीफ के केस में 1993 में हुई। 18 अप्रैल को 1993 को सदर इसाक खान ने
اسمبلی کو تحلیل کر دیا اور حکومت کو، نواز شریف کی حکومت کو برخاست کر دیا 26 مئی 6 ہفتوں کے اندر 26 مئی کو سپریم کورٹ نے 12 جگہ اس کو بحال کیا اسمبلی کو اور کہا کہ جو ایکشن اسحاق خان کا تھا وہ انلیگل تھا، میلافائڈ تھا، بدنیتی پہ مبنی تھا، اس میں اپنے پرسنل انٹرسٹ اور یہ وہ انہوں نے پوری طرح اس کو پر کوئی کیس تو نہیں چلایا یا سپریم کورٹ نے صدر اسحاق خان کو اس غلط کام کرنے، آئین کی خلاف ورزی کرنے. آئین کی خلاف ورزیاں روز سرکاری ملازمین سے ہوتی رہتی ہیں اور سپریم کورٹ ان کو ریورس کرتا رہتا ہے کہ یہ آرٹیکل 25 کے خلاف ہے آپ کا اقدام، یہ آرٹیکل کوئی چیف سیکرٹری کا اقدام ہوتا ہے، منسٹر کا ہوتا ہے، کیبنٹ کا ہوتا ہے، روز خلاف ورزیوں اس میں آرٹیکل 6 تو نہیں لگ جاتا، نہ اسحاق خان پہ لگا تھا، نہ بنے گا عارف الوی پہ اور دیگر جن کو یہ، یعنی آپ کو یہ آرٹیکل 6 والی بات بھی اس پہ عمل درآمد ہوتا دکھائی نہیں دیتا اور پھر پابندی والی بات پہ بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ عمل درآمد مشکل دکھائی دے رہا ہے. بہت شکریہ اعتزاز حسن صاحب، آپ نے اپنی قیمتی رائے جو ہے وہ دی اور وقت نکالا. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک سے جب واپس آئیں گے تو اس ایشو کو مزید جو ہے وہ ڈسکس کریں گے. ویلکم بیک. بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے سینئر قانون دان سینیٹر حامد خان صاحب نے. بہت شکریہ خان صاحب، آپ نے وقت نکالا. یہ بتائیے گا کہ یہ ایک دم سے ایڈ ہاک ججز والا معاملہ سپریم کورٹ میں تعیناتی کا یہ اتنا زور کیوں پکڑتا جا رہا ہے؟ یہی ہم حیران تھے کیونکہ اس پر کنسنسس ہو چکا تھا وکلاء میں اور ججز میں کہ آئندہ سے ایڈ ہاک ججز نہیں رکھنے، کیونکہ ایک زمانے میں بہت سارے ایڈ ہاک ججز رکھے تھے، اس کی وجہ سے بہت بے چینی پھیلی تھی ہمارے سیاسی سرکلز میں بھی اور اس وجہ سے بہت زیادہ ہمارے عدالتی سرکلز میں بھی. تو اس لیے تقریباً 1996 میں ایک کیس الجہاد ٹرسٹ کا کیس تھا جس میں کہ اس پر انہوں نے فیصلہ دیا تھا سپریم کورٹ نے کہ ایڈ ہاک ججز بہت ہی ایکسیپشنل سرکمسٹانسز میں ہونے چاہیے، ورنہ ایڈ ہاک ججز کی اپوائنٹمنٹ ڈسکریج ہونی چاہیے اور پرماننٹ ججز لگانے چاہیے. کیونکہ ایڈ ہاک ججز ہم سمجھتے ہیں کہ وہ انڈیپینڈنٹ ججز نہیں ہوتے اور اس لیے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری جو ہے وہ انصاف کے لیے بہت ضروری ہے. تو اس کو فالو کرتے ہوئے پچھلے 10 سال سے ایڈ ہاک ججز نہیں اپوائنٹ کیے گئے اور ایک اچھی بات تھی. اب اس کو ہم خود حیران ہوئے ہیں کہ پچھلے دنوں جتنی بھی ویکنسیز تھی سپریم کورٹ میں وہ فل کر لی گئی. اب سپریم کورٹ کی فل اسٹرینگتھ ہے 16 پرماننٹ ججز اور ایک چیف جسٹس، تو 17 ججز پہ مشتمل سپریم کورٹ کی سینکشن اسٹرینگتھ ہوتی ہے، اب وہ مکمل ہو چکی ہے. ایڈ ہاک ججز کا اگر آئین میں ذکر ہے تو کہا گیا ہے کہ جب سپریم کورٹ کا کورم نہ پورا ہو تو اس وجہ سے کیسز کو التوا میں جا رہے ہوں تو اس صورت میں آپ ایڈ ہاک ججز لے سکتے ہیں. لیکن اس وقت تو سپریم کورٹ مکمل ہے، کوئی اس میں کوئی ویکنسی نہیں ہے، تو اس لیے سپریم کورٹ کا کورم پورا ہے. میں سمجھتا ہوں ان حالات میں سپریم کورٹ میں ایڈ ہاک ججز لینا جو ہے ان کے بھی خلاف ہے آئین ان حالات میں، جبکہ ججز پرماننٹ ججز کی مکمل تعداد موجود ہو. لیکن حامد خان صاحب مجھے یہ بتائے گا کیا ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی کو ہم ریلیٹ کر سکتے ہیں کسی طرح پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں کے بعد کے سینیریو کے ساتھ؟ بات ابھرتے ہیں اس وجہ سے، کیونکہ یک یہ اتنے سالوں کے بعد کس طرح سے ایک چیف جسٹس کو خیال آ گیا کہ ہم ایڈ ہاک ججز لے لیں، اور اس میں کہا گیا کہ بڑی پینڈنسی ہے. اب تو چیف جسٹس صاحب 3 مہینے کے مہمان ہیں اور اس میں سے بھی تقریباً 1-1.5 ماہ جو ہے وہ چھٹیاں ہیں، کیونکہ چھٹیوں کا اعلان کر چکے ہیں. اب تو سپٹمبر کے 2nd ویک میں سپریم کورٹ کھلنی ہے، تو ان کو کیا جلدی پڑی تھی کہ ان چھٹیوں میں ایڈ ہاک ججز کی اپوائنٹمنٹ کے لیے یہ کہے یا اس کے لیے یہ پروسیڈنگ شروع کرے. تو ہمارے نزدیک یہ غیر ضروری ہے اور اس سے بہت سے شک و شبہات ابھرتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ کوئی بھی انڈیپینڈنٹ جج جو ہے وہ نہیں چاہے گا کہ میں ایڈ ہاک جج بنوں. آپ کے سامنے ہے کہ انہوں نے 4 ججز کا
نام دیا تھا، ان میں سے 2 اچھے ججز جو تھے، یعنی جسٹس مشیر عالم اور جسٹس مقبول باقر، اچھے نامور اور بڑے کمپیٹنٹ ججز تھے، انہوں نے انکار کر دیا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ مناسب نہیں ہے کسی ریٹائرڈ سپریم کورٹ کے جج کو، اچھی شہرت والے کو، کہ وہ ایک ہاک جج کر کے سپریم کورٹ میں بیٹھ جائے، یعنی جونیئر موسٹ بن کے بیٹھ جائے۔ جو 2 نام رہ گئے ہیں وہ تو دونوں ہی کوئی اتنے کمپیٹنٹ ججز کبھی بھی تصور نہیں کیے گئے، اور ایک ایسا ویسے بڑے بیمار ہیں، بڑے سالوں سے کام نہیں کر رہے تھے، بلکہ ہفتے میں کئی دن چھٹی رکھتے تھے۔ بالکل طارق مسعود اور مظہر عالم کی طرف آپ جو ہے اشارہ کر رہے ہیں، لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے لفظ مہمان کا استعمال کیا قاضی فائز صاحب کے لیے، لیکن ایکسٹینشن کی باتوں کی آوازیں آ رہی ہیں، ویسے تو ان کی سخت مخالفت کر رہے ہیں، ایکسٹینشن کی کوئی گنجائش نہیں ہے آئین کے تحت، اور ان حالات میں آئین کو ترمیم کرنا جو ہے یہ آئینی کے بالکل خلاف ہوگا، لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ وہ ایکسٹینشن انہیں ملنی چاہیے۔ یہ ایکسٹینشن کے ماحول ہے یا آئین میں کسی بھی جج کو کوئی ریٹائرمنٹ کے بعد رکھنے کا جواز موجود ہے، اس لیے چیف جسٹس صاحب اگر یہ سوچ رہے ہیں کہ ان کو ایکسٹینشن مل جائے یا آئین کی میں کوئی ترمیم ہو جائے، اس وجہ سے ان کو کچھ وقت مل جائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ درست نہیں ہے۔ ان کو عزت سے 3 مہینے کے بعد جو ہے ریٹائر ہو جانا چاہیے، اور جو اگلے چیف جسٹس آئیں گے ان کو اپنا کام کرنے دینا چاہیے، اور پھر جو نیکسٹ چیف جسٹس ہے وہ 3 سال کے لیے چیف جسٹس ہوں گے، کیونکہ ابھی ان کی 62 ایج ہے، لہٰذا اگر کوئی معاملات ہیں ان معاملات میں ارلی ہیئرنگز وغیرہ کے، تو وہ بہتر پوزیشن میں ہوں گے ان معاملات میں ریفارمز لانے۔ ٹھیک، اسے لیٹس سیگوے انٹو دی ادر پارٹ۔ مجھے بتائیں کہ یہ میلٹ ڈاؤن کا ذکر کیا ہے خواجہ آصف صاحب نے، آئینی میلٹ ڈاؤن، آپ اس سے متفق ہیں؟ دیکھیے یہ تو حکومتی لوگ ہیں، ان کے نمائندے اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مان رہے ہیں کہ ان سے حکومت نہیں چل رہی، یا حکومت چلانے میں مکمل طور پر خواجہ آصف اور مزید جو ہمارے اس وقت حکومت میں لوگ موجود ہیں وہ حکومت چلانے میں ناکام ہو چکے ہیں، اور یہ ناکامی کی بہت بڑی ایکسیپٹنس ہے، ایڈمیشن ہے خواجہ آصف کہ بھائی جو ہے شو ڈاؤن ہونے جا رہا ہے یا اور معاملات، اس کا مطلب ہے وہ سمجھ گئے ہیں کہ ایک تو ہم آئینی طور پر حکومت نہیں ہم نے بنائی، لیکن اس کا احمد خان صاحب ایک دوسرا پہلو بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اپوزیشن کی اگر جن حلقوں میں طاقت ہے وہاں بات ہو جائے تو پھر گورنمنٹ کا ٹکنا مشکل ہو جاتا ہے۔ بہرحال آپ لوگوں کی وہاں پر بات ہوئی ہے نہیں ہوئی، پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی بات چیت چل رہی ہے؟ جی نہیں، ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی ڈائلاگ نہیں کر رہے، ہمارا صرف موقف یہ ہے کہ کیسز جو پینڈنگ ہے، کیونکہ ہماری بے شمار سیٹیں نیشنل اسمبلی کی اور صوبائی اسمبلی کی چوری کی ہے، چوری کر کے راتوں رات ریزلٹس بدل کے 8 اور 9 کی درمیانی رات میں جو ہمارے جیتے ہوئے کینڈیڈیٹ ہیں ان کو ہرایا گیا، اور جو ہارے ہوئے کینڈیڈیٹس تھے ان کو جتایا گیا۔ ان میں سے خواجہ آصف کی بڑی واضح مثال ہے، 11 بجے تک 27,000 ووٹوں سے خواجہ آصف صاحب وہ ڈار صاحب کی والدہ سے ہار رہے تھے، اور پھر رات میں انہوں نے ایک دم بند کر دی، اور پھر صبح تک انہوں نے سارے ریزلٹس بدل کے خواجہ صاحب کو الیکٹڈ ڈکلیئر کر دیا، حالانکہ وہ بری طرح ہارے ہوئے اپنی ایک مثال دے رہا ہوں، اس طرح اور بہت سارے ان کے ایم این اے اور ایم پی اے ہارے ہوئے ہیں۔ اگر ان کا ایک دفعہ آڈٹ ہو جائے تو یہ بات دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا، اس طرح ہماری نیشنل اسمبلی میں بھی اکثریت ہو جائے گی۔ اور واٹ ایف آئی آسک یو کہ آپ کو یہ جو سیٹ اپ ہے گورنمنٹ کا یہ گھر جاتا وہ دکھائی دے رہا ہے؟ ہم کچھ نہیں کہنا چاہتے، ہمارے نزدیک تو یہ حکومت کمپلیٹلی پچھلے 4 مہینے میں ہی 5 مہینے اس کو ہوئے ہیں، اس میں تقریباً مکمل۔ لیکن عامر خان صاحب جو ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ لگنے کی باتیں ہو رہی ہیں، گورنمنٹ کے گھر جانے کی باتیں ہو رہی ہیں، یہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ اگر لگتا ہے، ابھی تو خیر صرف افواہیں ہیں، آپ اس کی مخالفت کریں گے، حمایت کریں گے؟ یہ ٹیک اپ کی آئین کے تحت کوئی گنجائش نہیں ہے، ہم اس کو بالکل اپوز کرتے ہیں۔ کوئی چیز بھی جو آئین سے ماورا ہوگی پاکستان تحریک صاحب اس کی سخت مخالفت کرے گی۔ تو ٹیکنوکریٹس کون ہوتے ہیں، ان کا کیا مینڈیٹ ہے، کیسے وہ آ سکتے ہیں،
कौन उनको लेके आएगा? आप इलेक्शन, फेयर इलेक्शन कराएं, जो जमात को लोग कॉन्फिडेंस का वोट दें वो हुकूमत कर सकते हैं। टेक्नोक्रेट्स के पास तो बहुत सारे लोग हामिद खान साहब, बहुत सारे लोग कहा जा रहा है कि टेक्नोक्रेट सेटअप में हिस्सा डालने के लिए तैयार हैं, जस्ट लाइक मोहसिन नकवी साहब के आने के ऊपर बड़े सवालात उठे थे। ये नकवी साहब को तो एक सेनेटर बनाया गया है, बहरहाल वो इस हुकूमत का हिस्सा है, लेकिन मैं नहीं समझता कि वो किसी ऐसी सियासी जमात का हिस्सा है जो कि पॉपुलर सियासी जमात है जिसको अवाम वोट देना चाहेगी। तो मैं नहीं समझता कि ये किसी नुमाइंदा पार्टी की जो है सियासी जमात का हिस्सा है भी या नहीं, ये भी खैर बहरहाल इटसेल्फ सवाल है। लेकिन आमिर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी के हवाले से जो रिपोर्ट में आया है फिच में कि वो जल्दी बाहर नहीं आएंगे, हालांकि आप लोग बड़े ऑप्टिमिस्टिक हैं कि वो जल्द बाहर आ जाएंगे, अभी भी कोई उम्मीद है कि ये तो हम एस्टेब्लिशमेंट जो है उनको बाहर नहीं आने दे रही और तरह तरह के झूठे मुकदमात बनाए जा रहे हैं। आपके सामने है जितने मेजर मुकदमात इनके ख़िलाफ़ चलाए गए, उन सब में जो है वो हमारे हक़ में फ़ैसला हो गया है, सज़ा सेटिसाइड हो गई है। चाहे वो तोशा खाना था, चाहे वो साइफ़र था, और चाहे ये इद्दत वाला केस था। इनमें हुकूमत बुरी तरह नाकाम हुई, ना ये सबूत ला सके हैं, ना वो केसेस दुरुस्त थे, ये सारे जाली केसेस बनाए हुए। अब जबकि सारे केसेस में या बरी हो चुके हैं या उनको बेल मिल चुकी है, अब उनका रास्ता रोकने के लिए नए नए मनगढ़ंत केसेस बनाए जा रहे हैं। कोई और तोशा खाना के केसेस बना के सामने लाया जा रहा है, फिर 9 मई को डिग आउट करके वो फिर उसमें से कुछ निकाल रहे हैं। असल में तो पीछे बदनीयत ही है, वो नहीं चाहते हैं कि इमरान खान साहब जो है वो बाहर आए और सियासी अमल में। चले, आपने इमरान खान साहब की बात की, तहरीक इंसाफ की बात कर लेते हैं। इस पे पाबंदी लगने की जो बात हो रही है, आप समझते हैं ये हुकूमत जो है वो सॉलिड ग्राउंड्स पे पाबंदी लगा सकती है? देखिए, आवाज़ नहीं है। एक तो कभी भी किसी पॉपुलर और नेशनल पार्टी को आर्टिकल 17 के तहत कभी बैन नहीं किया गया, ना करना चाहिए, क्योंकि ये लोगों के साथ ज़्यादती होगी, पार्टी के साथ नहीं बल्कि सारी कौम के साथ ज़्यादती होगी। उनको कौम ने मैंडेट दिया है, ये पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा हर दिल अजीज़ पार्टी है, सबसे बड़ी पार्टी है और 4 सूबों में इसकी जो है पजीराई है। तो ये तो एक डेस्परेट, जिसको कहते हैं ना कि डेस्परेट स्टेप है, जो ये कह रहे हैं कि जी हम पाबंदी लगा देंगे। मैं समझता हूँ कानूनी तौर पे ये गलत है और कानूनी तौर पे ये बात खाएंगे, क्योंकि आपके सामने है जिस पार्टी को सुप्रीम कोर्ट के कम से कम 11 जजेस ने कहा है कि ये वैलिड पॉलिटिकल पार्टी है और इसके साथ जो सलूक इलेक्शन कमीशन ने किया वो बिल्कुल गलत और गैर आईनी था और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स की गलत तशरीह के मुताबिक था। अभी तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको एक सियासी जमात के तौर पर रिकगनाइज़ किया, आप उसको किस तरह से बैन करेंगे या प्रोहिबिट करेंगे? तो ये तो बड़े डेस्परेट स्टेप है, क्योंकि ये बुरी तरह हारे हुए हैं, हुकूमत चलाने में नाकाम हो गए हैं। तो अब इस नाकामी में ये तरह तरह के भी एक स्टेप फॉरवर्ड कर रहे हैं। आर्टिकल 6 लगने की बातें हो रही हैं कासिम सूरी पे, खान साहब पे, डॉक्टर आरिफ अलवी पे, और वो जो रूलिंग उन्होंने दी थी कासिम सूरी ने, ये बुनियाद उसको बनाई जा रही है। तो आपको लगता है कि ये भी पॉसिबिलिटी है? तो झूठे मुकदमे बनाने की बात है। वो केस जिस पर कासिम सूरी को और आरिफ अलवी को ब्लेम किया जा रहा है, उस केस का तो सुप्रीम कोर्ट पहले ही फैसला कर चुकी है। अगर सुप्रीम कोर्ट में उसमें कहा होता उस फैसले में कि हाँ इसमें कोई आर्टिकल 6 वाली बात है तो और है। ये कौन होते हैं आर्टिकल 6 की बात करने वाले उस केस में? यानी आपको आर्टिकल 6 लगता हुआ भी दिखाई नहीं देता और पाबंदी भी आप कह रहे हैं कि हुकूमत के पास कोई जवाब नहीं है। आमिर खान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट और सीनियर एनालिस्ट मोहम्मद मालिक साहब। बहुत शुक्रिया मालिक साहब, आपने वक्त निकाला। मैं आपसे ये जसारत करना चाहूँगी पूछने की, आप शहर इक़्तिदार में बैठे हुए हैं और ये जो सरगोशियाँ हो रही हैं टेक्नोक्रेट सेटअप की, जो फिच की रिपोर्ट आई है वो भी आपके सामने है, क्या सदाकत है इसमें?
نہیں فز کی رپورٹ دیکھو ریٹنگ ایجنسیز بناتی ہیں، یہ ہمارے میڈیا سے چیزیں اٹھاتی ہیں اور اس لیے اس کو ایک حد سے زیادہ سیریسلی لینا نہیں چاہیے. ان کے بھی اپنے کوئی وہ نہیں ہے جاسوس ہیں یا کوئی انسائڈ انفارمیشن ہے، وہ صرف پریس کی گلیننگ کرتے ہیں اور اس پہ ایک انالیسس بیس کر دیتے ہیں. لیکن جو پہلے بات کر رہی تھی فروا، ایشو یہ ہے کہ بہت ہی کرٹیکل سچویشن میں اس تک پہنچے ہیں، بہت زیادہ سیریس سچویشن ہے. اور اس پہ جلدی پہ تیل جو پھینکا ہے وہ چیف منسٹر پنجاب نے بھی جو بات کی ہے اور بڑے غصے میں بول رہی تھیں، اور آپ نے سیدھا سیدھا دھمکی لگا دی ہے سپریم کورٹ کو. آپ نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ ججز ہیں جو عمران خان کو لانا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ اسی طرح جو ججز ہوتے تھے جن کے فیصلے دوسرے تک جاتے تھے، تو آپ کو یاد ہے پی ٹی آئی بھی ان کے ساتھ یہی حال کرتی تھی. تو اس لیے یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. لیکن میرا خیال ہے آج جو سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جس کا بہت ڈائریکٹ اثر پڑے گا پولیٹیکل لینڈسکیپ پہ، یہ 8-5 والا فیصلہ نہیں ہے. اس کا ٹھیک ہے گورنمنٹ کے کچھ جو آئینی چیزیں کرنا چاہ رہے تھے اس کو بریک لگ گئی. چیف جسٹس صاحب کے بارے میں کہا جا رہا تھا ان کو ٹینر دینا چاہ رہے ہیں، وہ نہیں کر پائیں گے. لیکن جو اصل چیز ہوئی ہے، جو آج خبریں انآفیشیل جو آ رہا ہے کہ جی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا کہ جو ججز ٹریبیونل بنے تھے وہی بنیں گے، اور وہ انہوں نے چیف الیکشن کمشنر کی بات رد کر دی ہے. اب وہ معاملہ دوبارہ سپریم کورٹ میں آئے گا. دیکھیں، اور اسی کی طرف اشارہ کر رہے تھے شاید خواجہ آصف صاحب جب انہوں نے کہا کہ جی سپٹمبر اکتوبر میں بڑا کچھ ہو سکتا ہے. بات بڑی سیدھی ہے. ان کا خیال یہ ہے کہ اکتوبر میں ریٹائر ہو جائیں گے اب چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس منصور علی شاہ آ جائیں گے ایز نیو چیف جسٹس. ان کو جو کرنٹ رجیم ہے یہ ان کو اپنے انٹائر سمجھتی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ یہ دوسرا کیمپ ہے اور یہ شاید پی ٹی آئی کو بہت زیادہ فرینڈلی کورٹ مل جائے گی. اور ٹریبیونلز اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ جو ان ٹریبیونلز کے فیصلے اب ہوں گے یہ لگ نہیں رہا کہ کوئی فیوریبل ہوں گے رولنگ الائنس کے حق میں. خاص طور پہ لاہور کی سیٹیں، اسلام آباد کی سیٹس اور پنجاب کی سیٹس بہت زیادہ ہیں اور وہیں پہ ساری گیم الٹتی ہیں. اور اس میں بہت پرومیننٹ سیٹس بھی ہیں. ہاں اوبیسلی اس میں مریم نواز صاحبہ کی سیٹس ہیں، شہباز شریف کی سیٹ ہے، حمزہ کی ہے، میاں صاحب کی ہے، سب کچھ ہے. سو جو گیم الٹنے کا ان کو خطرہ ہے یہ 8-5 کا نہیں ہے، یہ ٹریبیونلز از اے بگر ایشو. اب ان کی امیدیں یہ ہیں کہ وہ جب سپریم کورٹ میں معاملہ اگر دوبارہ آتا ہے تو I'll choose my words very carefully. Let's say گورنمنٹ کا یہ خیال ہے کہ وہ بینچ ہاسٹائل نہیں ہے ان کو. Let's put it like that. تو شاید وہ امیدوں کا آخری سہارا ہو. لیکن یہ ڈیولپ بڑی ہی خطرناک ہو گئی ہے. لیکن مالک صاحب کیا گورنمنٹ اس چیز کو فورس ہی کر کے تھوڑا سا ڈری ہوئی ہے؟ یہ جو پابندی کی باتیں ہو رہی ہیں، آرٹیکل 6 کی باتیں ہو رہی ہیں، کیونکہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تو رہی ہے کچھ مہینے، اس میں یہ سارے کام کر سکتی تھی. یہ سب کچھ بھی یہ سپریم کورٹ میں جانا ہے. ٹھیک ہے، جب 4 ایڈ ہاک ججز اپوائنٹ ہو رہے تھے، آج 2 ہوئے ہیں، اس میں سے بھی پتہ نہیں اب یہ میاں خیل صاحب آتے ہیں یا نہیں آتے، بیکاز انہوں نے پہلے تو انڈیا دیا تھا کہ میں نہیں آ رہا. اینی وے، تو ان کا خیال تھا کہ اسٹیکنگ ہو رہی ہے. دیکھیے 8-5 اگر ریویو آتا ہے اس ججمنٹ کا تو اس میں تو ایڈ ہاک ججز نہیں بیٹھیں گے. لیکن کل کو اگر مسئلہ آتا ہے پارٹی بین کا یا کوئی اور جہاں پہ فل کورٹ بیٹھتا ہے، اگر فل کورٹ کا بینچ بنتا ہے تو اس میں پھر ایڈ ہاک ججز بھی بیٹھیں گے. اس میں کوئی ایمبیگوٹی نہیں ہے. میری کافی سینئر دونوں جن کے ویو پوائنٹس ڈفرینٹ ہیں پولیٹیکل ٹاپ لائر سے بات ہوئی، اس نے کہا اس میں کوئی ایمبیگوٹی نہیں ہے. دیکھیے صرف ہو کیا رہا ہے، ججز جوڈیشری کا کانفلکٹ ہے انسٹیٹیوشن کے ساتھ، بالکل انسٹیٹیوشن کا کانفلکٹ ہے جوڈیشری کے ساتھ، اور عمران خان کا دونوں کا کھل کے کانفلکٹ ہے گورنمنٹ کا جوڈیشری کے ساتھ. سو اس وقت 3 مکھی ہر طرف بلکہ 4 مکھی لڑائی شروع ہو گئی ہوئی ہے اور بہت زیادہ کانفلکٹ بن گیا. اور اس کے اندر اور آج کے بعد جو ٹیمپریچر بڑھ گیا ہے، آئی تھنک سم تھنگ ہیز ٹو گیو. دیکھیں عمران خان نے 2 کام تو اپنے ٹھیک کر لیے. انہوں نے بیٹ میرے خیال میں کر لیا ہے گورنمنٹ کو کہ گورنمنٹ نے جو میکسیمم کر سکتی ہے انہوں نے گورنمنٹ کا ہاتھ کال کر دیا. آپ میکسیمم کیا کر سکتے ہیں؟ ایک پارٹی بین کریں گے، کسی پہ آرٹیکل 6 لگائیں گے، انہوں نے کر دیا. پھر انہوں نے اپنے ذاتی حملے اتنے اسٹرانگ کر دیے آرمی چیف کی ذات کے اوپر کہ انہوں نے دھی میڈ شور کہ وہ بھی پرسنل سب کو لگ جائے کہ جی پرسنل بن گیا، سب کچھ ہو گیا. اور وہاں سے بھی اب ہمیں ریئیکشن نظر آ رہا ہے. اب ہم ایک پرفیکٹ اسٹارم کے اندر اس وقت بیٹھے ہوئے. Something has to give.
یا جوڈیشری اور انسٹیٹیوشن کا معاملہ ریزالو ہو تب تھوڑی سی نارملسی آئے گی. اچھا یہ جو نارملسی کی آپ بات کریں کہ ہم نے نارمل کرنی ہے مالک صاحب چیزیں قطع کلامی کی معذرت, دو انسٹیٹیوٹ کی اس جنگ کے اندر اگر میں ایز اے کامن شخص بتاؤں آپ کو تو پاکستان کی ریاست, پاکستان کے عوام اور اسپیشلی ہمارا پولیٹیکل سسٹم بڑا سفر کر رہا ہے. اب اس پولیٹیکل سچویشن میں آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ بڑے دماغ بیٹھے ہوئے ابھی بھی, اگر اشارتاً میں بات کر رہی ہوں کہ وہ بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے یار اس کو, اس سسٹم کو میلٹ ڈاؤن نہیں ہونے دیتے, بچاتے ہیں, لیٹس ٹاک اباؤٹ اٹ. دیکھیں یہاں پہ کوئی ایڈیولوجیکل جنگیں نہیں چل رہی, ٹو بی ویری آنیسٹ. یہاں پہ اب مسئلہ پڑ گیا ایگزسٹینشیل تھریٹ کا. عمران خان سمجھتے ہیں کہ مجھے انسٹیٹیوشن نے نہیں چھوڑنا. انسٹیٹیوشن کو یہ خطرہ ہے کہ عمران خان اگر باہر آتے ہیں, پاور میں آتے ہیں تو اتنے وینچفل ہوں گے کہ وہ شاید انسٹیٹیوشن کا تیا پانچا نہ کریں. اب دونوں جگہ ایک ایگزسٹینشیل تھریٹ ہے. جو پولیٹیکل الائنسز سے پارٹی بیٹھی ہوئی ہے, پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل این وغیرہ کا جو الائنس ہے, ان کے پاس اس وقت پولیٹیکل یہ کاؤنٹر نہیں کر پا رہے عمران خان کو. سو یہ بھی اس دوسرے فیئرز کو سٹوک کرتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ جو کانفلکٹس ہیں دوسرے وہ بڑے رہیں, کیونکہ کوئی تھرڈ پارٹی تو شاید عمران خان کو کسی طرح دبا لے, کچھ عرصہ لٹکائے, جیسے بھی پھنسائے, آگے لمبا کرے, ان کے بس کی بات نہیں ہے. سو جو 3 پاور سینٹرز ہیں اس وقت, ایک پاور سینٹر پولیٹیکل پاور سینٹر عمران خان ہے, ایک انسٹیٹیوشن ہے, ایک جوڈیشری ہے. تینوں اپنے اپنے تعین اپنی اپنی ایگزسٹینشیل تھریٹ سمجھ کے پورے ایک فرم سٹینڈ لے کے کھڑے ہو گئے. دیکھیں جوڈیشری کا کبھی پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا تھا کہ ڈیوٹی جج اٹھا کے ایک بڑے ہائی پروفائل کیس میں ٹھک کر کے فیصلہ گورنمنٹ کے خلاف کر دے. 3 ATC کی کورٹس ہیں جو ہے ججز ہیں, انہوں نے شکایتیں کر دی. ہائی کورٹ کے 6 ججز نے خط لکھ دیا. اس کے بعد دوسری ہائی کورٹس کے ججز بھی اس لڑائی میں آ گئے. سپریم کورٹ ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے. یہ ماضی میں کبھی نہیں ہوا. ہمیشہ ماضی میں بھی انسٹیٹیوشنز کا آپس میں ایک ہوتی تھی ٹکراؤ, لیکن ایک مینیجیبل لیولز میں ہوتا تھا. پہلی باری ہم ٹوٹلی ایک ڈیزاسٹر سچویشن میں پہنچے میں. انگریزی میں کہتے ہیں something has to give. If something doesn't give, تو then the system will give. اس وقت جینوئنلی میں سمجھتا ہوں ہم ٹچ اینڈ گو کے سچویشن میں ہیں. ابھی میرا خیال ہے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جوڈیشری اور انسٹیٹیوشن ان کے معاملات کو مینیجیبل لیول میں آنا بڑا کرٹیکل ہوگا. اگر یہ نہیں ہوگا تو یقین مانیں جو اب یہ لیٹسٹ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں یہ بہت آگے جا کے پورے نظام کو خطرے میں ڈال سکتی ہیں. آپ دیکھیں یہ ایگزامپل لے لیں لاہور کی. ٹھیک سر, میں وقت کی قلت ہے, میں ایک چھوٹا سا سوال آپ سے کرنا چاہتی ہوں. اینی چانسز آف ایمرجنسی؟ بہت قبل از وقت ہے لیکن نہیں, we are passing through a biggest emergency. ایمرجنسی وہ والی ایمرجنسی سے بات آگے چلی گئی ہے, because ایمرجنسی بھی آپ کے سپریم کورٹ میں جائے گی. آئین کے مطابق, قانون کے مطابق اگر صدر صاحب بھی لگاتے ہیں, آپ کوئی اور ایمرجنسی لگاتے ہیں, آپ کو وہاں جانا پڑے گا. بٹ وائل وی اسپیک فروا آج اتنی ڈسٹربنگ اطلاعات بنو سے آ رہی ہیں. بالکل I hope they are not correct. I hope they are not correct. because ہمیں کنفرمیشن نہیں مل رہی. ہر طرف ایک آگ لگی ہوئی ہے. یہاں پہ میں بار بار کہہ رہا ہوں یہ 2 کی انسٹیٹیوشنز, باقی پولیٹیشینز کا, خان صاحب کا, گورنمنٹ کا, ادارے کا, خان صاحب کے ساتھ یہ ساری چیزیں سارٹ آؤٹ جب بھی ہوگی. یہ تو اگر سارٹ آؤٹ نہ ہوا تو یہ بات ایمرجنسی سے بہت آگے جا سکتی ہے. ٹھیک, بہت شکریہ مالک صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت جو ہے وہ دیا. اور آئی اگری کہ اگر یہ 2 ریاستی ادارے ہیں, دونوں ہی معتبر ہیں, اگر ان کی لڑائی یا رسا کشی کچھ بھی اس کو لفظ دے دیں, اگر اس کے بیچ میں یہ ایسے ہی چلتا رہا تو پھر بہت زیادہ نقصان ہو جائے گا, اور پاکستان اس وقت اس طرح کے نقصان کا جو ہے متحمل نہیں ہے. اجازت دیجیے, کل پھر ملاقات کرتے ہیں. اللہ حافظ.